जी, अस्सलाम वालेकुम। देश और प्रदेश के तमाम देखने वाले, सुनने वाले, चाहने वाले दोस्तों को प्यार भरा सलाम। मैं हूँ दिल एहसान और आज फिर आपकी ईमेल्स के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। और वो तमाम दोस्त जिन्होंने अभी ये पेज जॉइन किया और उन्हें ये नहीं पता कि उन्होंने ईमेल कहाँ पे करनी है, तो मैं उनको बता दूँ, ये देश और परदेश .com वेबसाइट पर कॉन्टैक्ट अस में जाकर जिन दोस्तों ने मैसेजेस किए हैं, तो ये वो वाले मैसेजेस या वो वाली ईमेल्स पढ़ी जा रही हैं। और आज जो सबसे पहली ईमेल मैं पढ़ने जा रहा हूँ, ये 22 अगस्त को रिसीव हुई थी, 22 अगस्त 2023 को। तो सबसे पहली ईमेल है जी हसन साहब की और ये लिख रहे हैं, अस्सलाम वालेकुम सर, मैंने अपना वर्क परमिट पाकिस्तान से 29/3/2023 को अप्लाई किया और 8/4/2023 को इंटरव्यू भी हुआ पुर्तगाल एम्बेसी पाकिस्तान में। उसके बाद अभी तक 22 अगस्त एम्बेसी ने रिप्लाई नहीं किया। मैंने एम्बेसी को रिमाइंडर मेल भी भेजी, लेकिन उसका कोई जवाब नहीं आया। काइंडली गाइड मी कि आगे क्या स्टेप लेना चाहिए, या आपको कोई आइडिया हो एम्बेसी कितना टाइम ले रही है वीज़ा देने में, रिप्लाई में। देखिए, ये बहुत ज़्यादा टाइम गुजर चुका है और जैसे आपने लिखा है कि 8/4/2023, 8 अप्रैल को, तो अब तो अगस्त भी जो है वो भी ख़त्म हो चुका है। तो ये 4, 5, 6, 7, 8, 5 महीने गुजर गए हैं। तो इतना ज़्यादा टाइम तो नहीं लगता। नॉर्मली एम्बेसी जो है वो 2 से 4 हफ्ते में जवाब दे देती है किसी भी वीज़ा एप्लीकेशन के लिए। गो के ज़्यादा भी टाइम लग सकता है और मैक्सिमम जो है, या आप ये समझ लें कि 90 वर्किंग डेज़ जो है टाइम लगना चाहिए। तो उस हिसाब से भी 5 महीने हो चुके हैं। तो बेहतर यही है, उन्हें फ़ोन करें या ईमेल करके अपना स्टेटस पूछें। इसके अलावा और कोई हल नहीं है। हसन साहब, अगली ईमेल है जी, इन्होंने लिखा जी, मेरा नाम डिस्क्लोज़ ना करें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं बहरीन से आपसे राब्ता कर रहा हूँ। मैं बहरीन में रहता हूँ विद फैमिली, मेरे 4 बच्चे हैं। आगे उन्होंने उम्रें लिखी हैं। मेरा जॉब यहाँ अच्छा चल रहा है। मेरा इरादा है कि मैं यहाँ काम करते हुए मेरी फैमिली को उधर पुर्तगाल में शिफ्ट करूँ और मैं उनको टूरिस्ट विज़िट वीज़ा में लेके घर और स्कूलिंग लगा के वापस आ जाऊँगा। क्या ये सब 20 दिन की छुट्टी में हो जाएगा? और और मेरे 2 बच्चे छोटे हैं, उन्हें स्कूल में ड्रॉप और पिक करना ज़रूरी है या स्कूल बस से उनको ड्रॉप किया जा सकता है? क्योंकि अकेली वाइफ को मैनेज करना मुश्किल है। मंथली मेरा बजट है, मेरी फैमिली के लिए 1000 से 1200 यूरो में यहाँ से भेज सकता हूँ, और क्या चैलेंज वहाँ मेरी वाइफ को आएंगे और मैं हर 3 या 4 महीने में वहाँ जा सकता हूँ? क्या मुझे वापस टूरिस्ट वीज़ा लग सकता है? क्या आप में आपकी क्या राय है? असल में ये जो लोग उर्दू में रोमन उर्दू इसे कह लें, रोमन इंग्लिश कह लें, अब क्या कहूँ इसे मैं, तो इसमें जब ईमेल लिख के भेजते हैं तो वो उसमें अक्सर मिस्टेक्स भी होती हैं, पढ़ने में भी थोड़ी दुश्वारी हो जाती है। तो आपसे रिक्वेस्ट है, या आप उर्दू में लिख के भेजा करें या इंग्लिश में लिख के भेजा करें। बहरहाल मैं कोशिश कर रहा हूँ पढ़ने की। क्या मुझे वापस टूरिस्ट वीज़ा लग सकता है? आप इस बारे में क्या राय है? क्या मेरे लिए बेहतर है? और बच्चों के डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या चाहिए, ये बहरीन से बताएँ। और जैसे मेरी फैमिली को टीआरसी हो जाए, तो मैं बहरीन में रहते इमीडिएट मेरा टीआरसी होगा, ताकि उसके बाद मैं उधर आकर यूरोप के स्पेन या इटली में फ्रीलांस जॉब कर सकूँगा। आप माशाल्लाह बहुत ही उम्दा काम कर रहे हैं। अल्लाह आपको और आपकी फैमिली को इसका अजर दे, आमीन। तो आपने कहा जी आपका नाम भी डिस्क्लोज़ नहीं करना और आपके 4 बच्चे हैं। देखें, ये जितना आप बजट लिख रहे हैं ना, 1000 से 1200 यूरो, तो 4 बच्चों के साथ आपकी वाइफ़ जो हैं, ये जाके अगर तो कहीं किसी जगह पे शेयरिंग पे रहें, तो फिर तो ये चीज़ें समझ में आती हैं। और शेयरिंग में रहना ये कोई आसान काम नहीं है। और हमें रोज़ाना जो है वो कंप्लेंट्स आती हैं। कभी ये आ रहा है जी कि किचन जो है उसको इतने लोग इस्तेमाल करने वाले हैं, टॉयलेट जो है उसको इतने लोग इस्तेमाल करने वाले हैं, हमारी बारी नहीं आती। और इसके अलावा और बड़े मसले मसाइल हैं। कोई किसी को घर से निकाल रहा है और कोई किसी को धड़ाधड़ जो हैं वो बाकी के रूम्स भी रेंट आउट किए जा रहे हैं। तो मैं तो आपको इस सिचुएशन में बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूँगा कि अगर आप सिर्फ 1000 या 1200 यूरो भेज रहे हैं वहाँ से बैठ के,
تو اکیلی عورت کے لیے 4 بچوں کے ساتھ سروائیو کرنا مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ کافی ٹائٹ ہو جائے گی سچویشن. مینیج کیا تو جا سکتا ہے، لیکن ظاہر ہے جب مجھ سے ایڈوائس لیں گے تو میں تو منع کروں گا آپ کو سمپلی، کیونکہ میں یہی کہوں گا کہ آپ اپنا سیپریٹ گھر لیں. اور اگر آپ سیپریٹ گھر لیتے ہیں تو کم از کم یہ 4 بچوں کے ساتھ جب ہیں تو 1000 سے 1200 یورو تو صرف گھر کا کرایہ ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ بلز ہوں گے، آپ کے ڈیلی ایکسپنسز ہوں گے. ایک بات. دوسرا یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ اسکول والا معاملہ، دیکھیں اسکول لازمی نہیں ہے کہ آپ کو کوئی اسکول کی بس جو ہے وہ پک اینڈ ڈراپ دے، کیونکہ نارملی یہ ہوتا ہے کہ جس ایریا میں آپ لوگ رہتے ہیں اس کے قریبی ترین اسکول میں بچوں کا جو ہے وہ ایڈمیشن ہو جاتا ہے. اگر وہاں پہ نہ ہو سکے تو پھر آپ کو کسی دوسری جگہ پہ بچوں کو جو ہے ایڈمیشن دلوانا ہوتا ہے، اور اس کی ظاہر ہے وہ ذمہ داری پھر آپ کی ہوتی ہے. اور اگر تو اسکول کی بس ہو تو یہ ممکن ہے، ادروائز ممکن نہیں ہے. مجھے نہیں لگتا کہ یہ اتنا آسان کام ہے جیسے آپ پوچھ رہے ہیں. اور باقی جو آپ نے کہا کہ آپ انہیں خرچہ بھیجیں ادھر، تو خرچے والی بات تو سمجھ آتی ہے کہ آپ ان کے منتھلی ایکسپنسز کسی بھی دوسرے ملک سے بیٹھ کر بھیجتے رہیں تاکہ آپ کی فائنینشیل جو سچویشن ہے اسپیشلی جو فیملی پرتگال میں ہوگی ان کے معاملات چلتے رہیں. اور جو آپ کے دوبارہ آنے کی بات ہے، دیکھیں اگر آپ کو کوئی ایمبیسی ویزا دے رہی ہے تو وہ اسی طرح سے وہ کنٹینیو رکھ سکتی ہے ایمبیسی، اور آپ جب چاہیں آئیں جائیں. تو اس میں تو مجھے کوئی ایسی پرابلم والی بات نہیں لگتی. اور جب آپ کے بچے کو اسکول کی بیس پر آرٹیکل 92 میں ریزیڈنس کارڈ ملے گا، اس کی وجہ سے والدہ کو جو ہے اس کو بھی مل جائے گا، اور بعد میں آپ فیملی ریونین میں بھی اپنی وائف کو یا بچے کو جوائن کر سکتے ہیں. تو یہ ساری پاسبلٹیز ہیں. تو باقی اس میں صرف ایک ہی ڈاؤٹ ہے، اور وہ ہے آپ کی انکم کا جو آپ کہہ رہے ہیں. تو جو بھی کریں سوچ سمجھ کے کریں. بہتر یہ ہے آپ خود آئیں، اکیلے آئیں، اور ساتھ میں ایک بچے کو لے آئیں جس کی ایج 12 سال سے اوپر ہو. اگلی ای میل ہے جی قیوم صاحب کی، اور انہوں نے لکھا جی آئی ایم اے بزنس if I want to apply D2 type visa from Portugal can I. شاید انہوں نے بزنس مین لکھنا تھا. if that got accepted then would I will be able to do business in Pakistan and Portugal in both countries. دیکھیں بالکل D2 ہے ہی اسی لیے، اور اگر آپ ساتھ ساتھ اپنا پاکستان والا بزنس اگر وہاں سے بیٹھے رن کر سکتے ہیں. اب یہ آپ کو پتہ ہے، صرف آپ نے یہ 2 لائنیں لکھ کے بات ختم کر دی ہے. تو اس کا تو سمپل جواب میں آپ کو یس ہی کہوں گا. لیکن یہ ہے کہ جب آپ ریزیڈنس کارڈ لیتے ہیں، یو مسٹ ہیو ٹو لیو اینڈ ورک ان پورچوگل. آگے ہیں جی وقار صاحب لکھ رہے ہیں جی سر السلام علیکم، امید ہے کہ آپ خیر خیریت سے ہوں گے. سر میں پرتگال 16/9/2022 کو آیا تھا، اور یہاں آتے ہی مجھے کام مل گیا تھا. میری فائل 20/10/2022 کو لاک ہوئی. جس کے پاس میں کام کرتا تھا انہوں نے میری فائل لاک کی، لیکن سر انہوں نے میری پاسپورٹ نس اپلوڈ کیا بس، اور کہا فائل لاک ہو گئی ہے. میں ادھر نیو تھا، مجھے کچھ پتہ نہیں تھا. 18 جنوری 2023 میں جا کے مجھے پتہ چلا کہ میری فائل لاک پہ اور ڈاکومنٹ اپلوڈ نہیں ہوئے. تو اس دن میں نے اپنا باقی ڈاکومنٹ اپلوڈ کیے. میں اس کا اسکرین شاٹ اٹیچ کر دوں گا. مجھے بتائیں سر میری ای میل 2022 کے حساب سے آئے گی یا 2023 کے حساب سے؟ پلیز رپلائی می. وقار عظیم صاحب دیکھیں آپ کا بڑا ٹرکی سا سوال ہے، اور کیونکہ کوئی بھی چیز میرے سامنے نہیں ہے، یا تو میں آپ کے ڈاکومنٹس دیکھ کے آپ کو کچھ کنفرم کر سکتا تھا، ادروائز آپ کو یہی کہوں گا کہ اگر آپ کی فائل جب لاک ہوئی تھی اور آپ کو اس کی کنفرمیشن کی ای میل ریسیو ہوئی ہے تو پھر تو تب سے فائل لاک ہے. باقی جیسے آپ بتا رہے ہیں کہ آپ نے ڈاکومنٹس بعد میں اپلوڈ کیے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ پہلے فائل لاک ہوئی ہی نہیں تھی. ادروائز جب ایک دفعہ فائل لاک ہو جاتی ہے تو بعد میں آپ کسی قسم کی چینجز جو ہیں وہ نہیں کر سکتے. تو آپ کی ای میل سے تو یہی امپریشن آ رہا ہے کہ جب آپ نے باقی ڈاکومنٹس اپلوڈ کیے ہیں اور اس کے بعد اگر آپ کو ای میل آئی ہے کوئی کنفرمیشن کی تو اس دن سے فائل لاک ہے. ادروائز اگر آپ کو کوئی پہلے آئی تھی، لیکن اگر آپ کو پہلے آئی ہوتی تو آپ نے ڈاکومنٹس کیسے اپلوڈ کر دیے؟ تو یہ مجھے نہیں سمجھ آ رہی ہے آپ کی بات. تو بہرحال میرے پاس کیونکہ سامنے دیکھنے کے لیے کچھ نہیں ہے تو اس لیے میں آپ کو کچھ بتا نہیں سکتا، کیونکہ کسی قسم کی کوئی اٹیچمنٹ تو آئی نہیں ہے آپ کی ای میل کے ساتھ.
अगली ईमेल है जी यासिर साहब की, उन्होंने लिखा आई एम 40 years old, क्वालिफिकेशन FA, वर्क 2 years in KSA, नाउ वांट टू गो टू पोर्चुगल, कैन यू हेल्प मी आउट। तो यासिर साहब आपने भी बड़ी मुख्तसर सा ये मैसेज किया है, तो ये जनाब हेल्प ही कर रहे हैं सबको, जिनके जो क्वेश्चन होते हैं, जो भी दिमाग में किसी के कोई सवाल आता है तो मैं कोशिश करता हूँ उनको आंसर दे के जो भी उनके जहन में कन्फ्यूजन है ताकि वो दूर हो जाए। अगली ईमेल है जी मोहसिन साहब की, उन्होंने लिखा जी अस्सलाम वालेकुम सर, मेरी एज 29 है, मेरे फादर के नाम पर बिज़नेस है, एनटीएन और बैंक स्टेटमेंट भी फादर की है, आया वो मुझे किसी भी शेंगन कंट्री के वीज़ा के लिए स्पॉन्सर कर सकते हैं, शुक्रिया। देखें मोहसिन साहब, स्पॉन्सर कोई भी कर सकता है आपको, चाहे वो आपका दोस्त हो, चाहे वो आपके वालिद साहब हों, कोई फ्रेंड और फैमिली मेम्बर कोई भी हो, स्पॉन्सर करने में तो कोई मसला नहीं है। लेकिन मसला सिर्फ ये होता है कि वीज़ा ऑफिसर ने ये देखना कि आपकी ख़ुद जो है वो क्या हैसियत है, आपके पास क्या एसेट्स हैं, आपके पास कितनी बैंक स्टेटमेंट है, आपका बिज़नेस जो है, आपकी जॉब जो है, तो ये सारी चीज़ें वीज़ा ऑफिसर ने देखनी है, फिर वो जो है वो मुतमईन होगा। बाकी स्पॉन्सर में तो किसी किस्म का कोई मसला नहीं है। तो बेहतर ये है कि ये तमाम डॉक्यूमेंट्स अगर आपके अपने नाम पर होंगे, आपके ज़ाती होंगे, तो उतना ज़्यादा जो है वो चांस आपका वीज़ा आपको वीज़ा मिलने का वो बढ़ता जाएगा। आगे इजहार साहब की ईमेल है जी, इन्होंने लिखा जी भाई अस्सलाम वालेकुम, मेरे बेटे की एज 21 एंड बेटी की एज 20 है, दोनों स्टडीज़ कर रहे हैं। फैमिली आगे इनके 3 सवाल हैं। इन्होंने लिखा है फैमिली रियूनियन अगर रिजेक्ट हो जाए बिकॉज ऑफ एज, पुर्तगाल में सेटल करने के लिए स्टडी वीज़ा अप्लाई करूं? जी बिल्कुल, आप स्टडी कर सकते हैं। इसके अलावा भी अगर 18 साल से उम्र के बच्चे हों तो वो अगर आप फैमिली रियूनियन में लाना चाहते हैं तो एडमिशन फिर भी आपको करवाना पड़ता है। और दूसरा आपका सवाल है जी स्टडी वीज़ा पे बिज़नेस भी कर सकते हैं? तो ये उसमें आपकी जो वीज़ा की कैटेगरी है उस पर डिपेंड करता है कि आप शॉर्ट कोर्स करने आ रहे हैं, लॉन्ग कोर्स करने आ रहे हैं, आपको कितने वर्किंग आवर्स अलाउड हैं। तो ये मैं आपको इसका 100% कंफर्म नहीं करूँगा अनटिल कि आपको वीज़ा मिल जाए और फिर पता चलेगा कि आपकी टर्म्स एंड कंडीशंस क्या हैं। आगे आप लिख रहे हैं जी स्टूडेंट वीज़ा रेजिडेंस वीज़ा में ट्रांसफ़र हो जाएगा। देखें, जब आप अपनी एजुकेशन कंप्लीट कर लेते हैं फिर उसके बाद जो है आप बिल्कुल स्विच कर सकते हैं, क्योंकि पुर्तगाल का तो वैसे भी कानून ये है कि यहाँ पे कोई भी वीज़ा लेके आप आएँ तो आप अपना स्टेटस चेंज कर सकते हैं। तो ये तो फिर भी आप स्टूडेंट वीज़ा की बात कर रहे हैं। एज ए पेरेंट हम अपने बच्चों के साथ रहना चाहते हैं, जज़ाकल्लाह। बिल्कुल जी, अगर वो वीज़े मिल जाएंगे सबको तो फिर तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये ईमेल हैं जी, ये 23 अगस्त की ईमेल थी इजहार साहब की भी। और इसके बाद अगली ईमेल जो है ये है जी जसकारन सिंह की। मुझे नहीं पता ये जसकारन ही पढ़ना है या जसकरन पढ़ना है। सॉरी सिंह साहब, अगर मैं आपका सही तरह से ये नाम नहीं ले पा रहा। इन्होंने लिखा जी हेलो सर, तुसी बहुत वधिया जानकारी दे रहे हो। जब हम आए पुर्तगाल तो आपसे मुलाकात ज़रूर हो, शुक्रिया जी। तो जसकारन जी, आपने एंड पे शुक्रिया के साथ ये वाला निशान भी बनाया है, और हमें पता है हमारे जो इंडियन भाई हैं वो ऐसे ही सबको शुक्रिया करते हैं या धन्यवाद और पता नहीं क्या क्या करते हैं। तो ये जनाब आपके लिए मैं भी बिल्कुल वैसे ही शुक्रिया अदा करता हूँ आपका, एंड थैंक यू सो मच। और इनका मैसेज सिर्फ यही था, इन्होंने शुक्रिया अदा करने के लिए, जसकरन है शायद, जसकरन सिंह साहब ने। तो जसकरन सिंह साहब, आपका बहुत बहुत धन्यवाद जी। तो अगली ईमेल जो है जी ये है जी शारिक साहब की, और इन्होंने लिखा जी डियर दिल भाई, अस्सलाम वालेकुम दिल भाई, जस्ट 2 क्वेश्चन है। क्या आप किसी लेजिट कंसल्टेंसी फर्म का कॉन्टैक्ट डिटेल दे सकते हैं जिनसे अपना काम करवा सकें, मींस पाकिस्तान से मूव करने में हेल्प आउट कर सकें मुझ जैसे लोगों को जिनकी ट्रैवल हिस्ट्री नहीं बट कुड स्पेंड फाइनेंशियली फॉर अ स्ट्रॉन्ग वीज़ा केस to travel and move to Portugal in legal ways. Please share. I'm from Karachi, Pakistan, and want to move with my wife and 3 kids under 8 years. Thank you.
تو شارق صاحب انفارچونیٹلی میں تو کبھی کسی کو ریکمینڈ نہیں کروں گا، اور کنسلٹنسی اور لیجٹ دیکھیں، میں تو ٹو بی آنیسٹ ود یو، مجھ سے ویسے لندن سے لے کر چاہے وہ دبئی ہے چاہے وہ پاکستان ہے، بہت سارے لوگوں نے رابطہ کیا ہے، اور جب وہ رابطہ کرتے ہیں تو اس آس امید کے ساتھ کہ شاید کوئی مل کے جو ہے وہ کام کیا جائے کنسلٹنسی کا، تو میں سب کو یہی کہتا ہوں کہ آپ نے رابطہ کر لیا اس کے لیے شکریہ، لیکن آپ کو رابطہ کر کے مجھ سے کوئی فائدہ نہیں ہونے والا، کیونکہ آپ رابطہ کر رہے ہیں پیسوں کے لیے کہ آگے پیسے کمائے جائیں گے، اور میرا رستہ جو ہے وہ تھوڑا ڈیفرنٹ ہے، آپ کا رستہ ڈیفرنٹ ہے، تو یہ دال جو ہے یہ نہیں گل سکتی میرے ساتھ، تو اکثر جو ہیں وہ پھر ان کو اس معاملے میں مایوسی ہوتی ہے، تو میں سر انفارچونیٹلی کسی کو ریکمینڈ نہیں کر سکتا۔ یہ اتنا سینسٹیو کیس ہے یہ ویزاز والا، اگر آپ 10 لوگوں کے اپلائی کریں گے یا 20 لوگوں کے اپلائی کریں گے، ہو سکتا ہے اس میں 1 یا 2 یا 3 لوگ سکسیسفل ہو جائیں، اور باقی جو جتنے بھی لوگ ہیں تو انہیں اگر وہ ریفیوز کیا جائے تو وہ پھر کنسلٹنٹ جو ہیں وہ کام کر کے بھی بدنام ہوتے ہیں، اور کچھ کنسلٹنٹ بھی ایسے ہیں کہ وہ کہتے ہیں جی کہ اگر ویزا ملے گا تو پھر یہ فیس ہے، اور اگر ریفیوز ہو گیا تو یہ فیس ہے، تو یہ جو لگ کے جو کہتے ہیں کہ جی پھر باقی آپ نے بعد میں دینے ہیں، تو یہ تو صرف اور صرف ان کا جیک پاٹ ہی ہوتا ہے، کام تو ایک ہی ہے، چاہے آپ کو ویزا ملے نہ ملے۔ تو جیسے آپ نے یہ ای میل لکھی ہے، اس سے مجھے ایک چیز تو صاف نظر آ رہی ہے کہ آپ ماشاءاللہ انٹیلیجنٹ ہیں، پڑھے لکھے انسان ہیں، تو میں آپ کو یہی کہوں گا شارق صاحب، آپ جس بھی ایمبیسی کا ویزا اپلائی کرنا چاہتے ہیں اس کی ویب سائٹ کو اچھے طریقے سے دیکھیں، وہاں پہ ڈاکومنٹس کی جو چیک لسٹ ہے اس کو غور سے پڑھیں، اس میں کیا کیا لکھا ہے۔ اگر آپ کا کوئی فرینڈز اور فیملی ممبر جو ہے وہ یورپ میں یا کہیں امریکہ، کینیڈا، نیوزی لینڈ، آسٹریلیا کہیں پہ بھی سیٹل ہے، ان سے اسپانسرشپ لیٹر منگوائیں، اور اس کے بعد خود کوشش کریں۔ آپ یقین کریں آپ کا کچھ نہیں جائے گا اگر آپ کا خدا نہ خواستہ ویزا ریفیوز ہو گیا، جو کہ جو کنسلٹنٹ ہے لازمی نہیں ہے ان کا ویزا بھی 100% وہ اپروو ہو، ہمیں تو آئے روز ان کی بھی کہانیاں سننے کو ملتی ہیں۔ بہرحال میں آپ سے یہی کہوں گا کہ آپ خود کوشش کریں، اگر خدا نخواستہ ریفیوز ہو گیا تو یہ کوئی $100-150 آپ کے ضائع ہو جائیں گے، تو آپ پھر دوبارہ پھر ٹرائی کر سکتے ہیں، اور جن لوگوں کو یہ ریفیوزل لیٹر ملتا ہے تو میں کہتا ہوں کہ یہ سمجھ لیں آپ کی کامیابی کی پہلی سیڑھی ہے، اسے ناکامی کی نہیں، اسے کامیابی کی کہیں گے، کیونکہ اس ریفیوزل لیٹر میں 2 3 4 جو بھی ریزن دی جائیں، آپ اپنی نیکسٹ اپلیکیشن کو اس حساب سے ترتیب دیں، اس حساب سے پریپیئر کریں، تو انشاءاللہ آپ سمجھیں کہ آپ کامیابی کے اتنا نزدیک ہوتے جاتے ہیں۔ تو یہ تھی ساری انفارمیشن شارق صاحب آپ کے لیے، اور اب چلتے ہیں جی اس سے اگلی ای میل کی طرف۔ یہ ہے جی افتخار صاحب کی، انہوں نے لکھا ہے السلام علیکم عدیل بھائی، مائی نیم از افتخار فرام، آگے شہر کا نام ہے، آئی کانٹیکٹڈ اے دبئی بیسڈ کنسلٹنسی فرم ان جون 2022 اینڈ آسک فار D7 ویزا procedure. According to their assessment, I was eligible for this program. I showed them my passive income from the lease contract of my agricultural land, which was 4 million PKR rupees in June 22. 4 million was about 15 to 18,000 euros, but now it can be 10 to 12,000. تو آگے لکھ رہے ہیں جی بٹ مائی ایگریمنٹ از گوئنگ ٹو بی رینیوڈ ان جنوری 2024. آئی ہوپ دیٹ اٹ ول بی سیٹلڈ ان 8 million to 9 million. So I will talk to them to work on the new agreement. Adil bhai, at first they said that this whole procedure take 4 to 6 months, but it took a lot of time. They took a lot of time to open the bank account, which caused so much delay, but finally they opened my account in Millennium Bank and received a phone call from bank, and bank confirmed my bank account, and later I transferred 2000 USD in my account. I have installed bank app too. Then he said that you take online appointment from embassy. That took too much time as well. But finally I got an appointment date of April 2024. Our family consists of
4 people, husband, wife, and 2 kids, aged 17 and 12. Adil bhai, please guide me. What should I do? Thank you. आपकी अब अप्रैल 2024 की अपॉइंटमेंट है और आप जो हैं अभी हैं कहाँ पे, ये मुझे समझ नहीं आई कि दुबई बेस्ड कंपनी से आपने रब्ता किया हैं आप पाकिस्तान के शहर से। तो बहरहाल जो मुझे समझ आ रहा है, एंड 2 किड्स, व्हाट शुड आई डू, मुझे आपने एग्जैक्टली पूछा क्या सर, ये मुझे समझ नहीं आई। आपने ये सारा लिख दिया कि आपका चीज़ों में डिले आ रहा है और ये जो रुपया जो है ये इतनी तेज़ी से जो डी वैल्यू हुआ है तो उसकी वजह से आपका जो ये पैसिव इनकम है उसमें भी कमी आई है, तो आपका नया कॉन्ट्रैक्ट भी बन जाएगा। तो इसमें किस चीज़ के बारे में पूछा सर, ये मुझे बिल्कुल नहीं आइडिया हो रहा। और देखें, चीज़ों में टाइम तो लगता है और ये तो जैसे आपने बताया, लेकिन खैर इतना लंबा टाइम भी नहीं लगना चाहिए। बाकी वक्त जो है वो गुज़र तो जाता ही है, जैसा भी हो। आप सर मुझे प्लीज़ कोई एग्जैक्ट अगर सवाल पूछते हैं, मुझे समझ नहीं आ रही टू बी ऑनेस्ट विद यू कि मैं आपका क्या इसमें सवाल क्या है। शायद ये आप लिख रहे हैं इट कैन बी 10 to 12,000 बट माई एग्रीमेंट इज़ गोइंग टू बी रिन्यूड, और उसके बाद फिर आप जो हैं वो मिलियंस की बात कर रहे हैं। शायद ये आपका सवाल है। तो नॉट टू वरी, अगर आपकी चीज़ें सर ओरिजिनल हैं तो बिल्कुल बेफिक्र रहें। और देखें, ये अगर आपको मिल जाता है D7 वीज़ा तो उसका फ़ायदा यही है कि आपको मज़ीद इंतज़ार नहीं करना पड़ता। जैसे ही आपने पहुंचना है तो वहाँ पे जाकर आपको रेजिडेंस कार्ड मिल जाएगा। तो अगर फॉर द टाइम भी आप अपने मुल्क में हैं, पाकिस्तान में हैं या दुबई में हैं या जहाँ भी हैं, तो थोड़ा सा अगर आपको 2-4 महीने का मज़ीद इंतज़ार करना पड़ रहा है तो कर लें। इसमें एक मैं बात आपको लाजमी बताऊंगा, क्योंकि आपने सिर्फ अपना नाम लिखा है और बच्चों की जो हैं वो उम्रें लिख दी हैं आपने, लेकिन आपने अपनी उम्र नहीं लिखी। क्योंकि मैं हाईली आपको इस बारे में एडवाइस करूंगा ये चीज़ कि अगर तो आपकी उम्र जो है वो कम अज़ कम 50 प्लस है तो फिर आप D7 वीज़ा की तरफ जाइए, अगर आप स्पेशली पाकिस्तान में हैं। तो अदरवाइज़ हमने जो देखा है वो पाकिस्तान में अक्सर लोगों के वीज़ा रिफ्यूज़ हुए हैं जिनकी उम्रें कम हैं। हालांकि उम्र का कुछ लेना देना नहीं है, लेकिन बेसिकली ये जो D7 वीज़ा था ये जो रिटायरी हैं, जो पेंशनर हैं, ये वीज़ा उनके लिए बनाया गया था। इफ्तिखार साहब। तो इसके बाद अगली ईमेल की तरफ चलते हैं जी। अगली ईमेल है ज़मीर साहब की, और इन्होंने लिखा जी, पाकिस्तान में 2 हीरो हैं, पहला इमरान खान, सेकंड आप। ज़मीर साहब या समीर साहब, क्योंकि ईमेल आपकी समीर है, ऊपर ज़मीर लिखा हुआ है। और आगे लिख रहे हैं जी, अल्लाह आपको लंबी ज़िंदगी दे, आमीन। भाई मेरा छोटा सा सवाल, सऊदी अरेबिया का ड्राइविंग लाइसेंस पुर्तगाल में चेंज हो जाएगा या नहीं? मेरे पास 12 साल पुराना सऊदी लाइसेंस है, अगर नहीं होता तो पाकिस्तान का निकाल लूँ। ज़मीर साहब या समीर साहब, और मैं जनाब अगर आपका हीरो हूँ तो मेरे लिए ये बड़े फ़ख्र की बात है और थैंक यू सो मच। और दूसरा ये है कि सर ड्राइविंग लाइसेंस जो है आपके पास सऊदीया का है तो ये बिल्कुल चेंज हो जाएगा पुर्तगाल में, लेकिन पुर्तगाल के रेजिडेंस कार्ड के बाद। तो ये था जी आपका जवाब, ज़मीर साहब या समीर साहब। और अगली ईमेल है जी हसन साहब की। ये लिख रहे हैं जी, अस्सलाम वालेकुम अदील भाई, होप यू आर डूइंग वेल। सर मैं सॉफ्टवेयर इंजीनियर हूँ, मेरा 3 साल का एक्सपीरियंस है IT डेवलपमेंट की फील्ड में, लेकिन मेरी इंग्लिश कुछ अच्छी नहीं है। मैं यूरोप पुर्तगाल आना चाहता हूँ। मेरी एज 29 है, मैंने BCS किया हुआ है, मैं अनमेरिड हूँ, मेरे नाम पे एक घर और एक गाड़ी है। अदील भाई मुझे कौन से वे चूज़ करना चाहिए जिससे मैं ईज़िली पुर्तगाल पहुँच जाऊँ? अल्लाह पाक आपको खुश रखे, थैंक यू। तो हसन साहब आपको मैं ये रिकमेंड करूँगा, जैसे आपने बताया कि अभी आपने BCS की है, 29 साल के हैं और IT की डेवलपमेंट की फील्ड में हैं, तो आप अपने किसी रेलिवेंट कोर्स में
ایڈمیشن وغیرہ لیں. اگر آپ کا ساتھ میں یہ جو بزنس ایکسپیرینس آپ لکھ رہے ہیں یا ورکنگ ایکسپیرینس ہے اس کو بھی ساتھ ایڈ کریں, اور آپ کے پاس بڑی جینوئن ریزن ہے کہ آپ آگے ہائر اسٹڈیز جو ہیں اس کے لیے جانا چاہتے ہیں. اور ساتھ میں یہ ایڈوائس کروں گا کہ کسی بھی ایڈمیشن کے لیے آپ بہتر ہے پرتگال کی بجائے جو باقی شینگن زون کے 28 ممالک ہیں ان میں سے کسی 28 نہیں سوری 26 یہ 27 ہیں پرتگال ڈال کے, تو پرتگال کے علاوہ کسی بھی دوسرے ملک کا آپ ٹرائی کریں. تو وش یو گڈ لک حسن صاحب. اور اس کے بعد جی اگلی ای میل ہے عاطف صاحب کی. عاطف صاحب لکھ رہے ہیں السلام علیکم, ہاؤ آر یو کرنٹلی, آئی ایم ورکنگ ان UAE, آئی ایم پلاننگ ٹو کم ٹو پورچوگل ان نومبر 2023. آئی ہیو سین یور ویڈیو ان دا ویڈیو upload and live section on video on YouTube. I will open my activity and log my file under Article 89. Is it possible to make a contract of 1800 euros under my own business of my wife and make an appointment under Article 90 as it will give her TRC faster than Article 88, 89? You are doing great work by guiding all people free of cost who are coming to Portugal. Allah will reward you for such great work. عاطف صاحب دیکھیں, اصل میں یہ جو آرٹیکل بنایا گیا ہے یہ یہاں کی کمپنیز کے لیے بنایا گیا ہے جو آلریڈی یہاں پہ کام کر رہی ہیں, اور یہ جیسے آپ نے لکھا ہے یہ والا کام جو ہے یہ ایجنٹوں نے پکڑا ہوا ہے اور اس چیز کے لوگوں سے 10-10 ہزار یورو بھی مانگے جا رہے ہیں. تو اگر عدیل احسان سے پوچھیں گے تو عدیل احسان کبھی بھی نہیں آپ کو کہے گا کہ آپ ایسا کام کریں, لیکن جو آرٹیکل 90 ہے وہ کہتا یہی ہے کہ اگر آپ کی سیلری جو ہے وہ زیادہ ہے اور آپ اس کی بیس پر آرٹیکل 90 میں بالکل اپلائی کر سکتے ہیں, لیکن صرف یہ ریزیڈنس کارڈ کو ٹارگٹ کر کے, اور آپ کی وائف کا مجھے نہیں پتہ ان کا کوئی پریویس ایکسپیرینس ہے, وہ کہیں پہ کوئی مینیجر لیول کی, کوئی ڈائریکٹر لیول کی, کوئی ایگزیکٹو لیول کی کوئی جاب انہوں نے کبھی کی ہے یا نہیں کی. اگر تو آپ کو دکھانے کے لیے بہت کچھ ہے تو پھر بالکل, لیکن اگر وہ گھر پہ کھانا بناتی ہیں اور آپ انہیں آرٹیکل 90 میں ڈال رہے ہیں تو یہ میں سمجھوں گا کہ شاید آپ صحیح نہیں کر رہے. اور باقی آرٹیکل 88 اور 89 یہ تو پھر آپ کو اگر میری ویڈیوز دیکھ رہے ہیں تو بڑی اچھی طرح پتہ ہوگا. الحمدللہ اگر میں آج ہی کی بات کروں تو ہم نے بڑی سکسیس دیکھی ہے اپنے گروپ میں ہی. یہ ماشاءاللہ صرف آج کی ڈیٹ میں 2 یا 3 لوگوں نے اپنا ایکسپیرینس شیئر کیا کہ انہیں آرٹیکل 89 میں اپنی ایکٹیویٹی کی بیس پر ریزیڈنس کارڈ ملا ہے. اگلی ای میل ہے جی تحسین کی, اور انہوں نے لکھا جی السلام علیکم سر, آئی ہیو فرینڈ ان پورچوگل, ہی گاٹ TRC اینڈ ہی سیڈ ہی کین ارینج دا جاب آفر or contract letter from employee. So how can I apply Portugal visa and in which category from Pakistan? Karachi ko some said email direct to the embassy to take an appointment, so they will take some interview. Please guide me. جی بالکل تحسین صاحب, اگر آپ کو کوئی جاب آفر ہو رہی ہے اور آپ کو آفر لیٹر یا آپ کو ورکنگ کانٹریکٹ پرتگال سے کوئی ارینج کر کے دے رہا ہے تو آپ بالکل امبیسی میں اپنی ویزا اپوائنٹمنٹ ریکویسٹ کر سکتے ہیں. اور یہ یوزلی جیسے آپ کی اس ای میل سے مجھے یہ سمجھ آ رہی ہے کہ آپ D1 میں جو ہے یہ اپلائی کریں گے, اور اس میں آپ نے لانگ ٹرم جو ویزا اپلیکیشن ہے وہ والی فل کرنی ہے جس کی جو ٹائم فریم ہے جو 4 مہینے سے زیادہ ہے, کیونکہ ظاہر ہے آپ وہاں پہ کام کرنے جا رہے ہیں, پرماننٹ اسٹے کرنے جا رہے ہیں, اور آپ ڈائریکٹلی امبیسی کو ای میل کر کے اپنے ڈاکومنٹس کے ساتھ اپوائنٹمنٹ ریکویسٹ کر سکتے ہیں. اور یہ میں لازمی ساتھ میں ایڈ کروں گا کہ ایک دفعہ ای میل کر کے کم از کم اس کے بعد آپ نے 2 سے 3 ہفتے امبیسی کے رپلائی کا ویٹ کرنا ہے, اور آپ نے بار بار ای میل نہیں کرنی. اگلی ای میل ہے جی وقاص صاحب کی, یہ لکھ رہے ہیں آئی ایم کمنگ ٹو جرمنی وتھ شنگن ویزا ان سپٹمبر and I want to get the D7 retirement visa. I am 75 years old. Can you help me in this process? I just need the guidance from you. Thanks a lot. وقاص صاحب, ایک تو آپ نے لکھا ہے کہ جی آپ جرمنی آ رہے ہیں شنگن ویزا کے ساتھ سپٹمبر میں, اور یہ جو آپ نے D7 ویزا اپلائی کرنا ہے, ساتھ میں آپ نے لکھا بھی ہے ریٹائرمنٹ کا, اور آپ ہیں بھی 75, تو اگر تو آپ کے پاس پیسیو انکم ہے, آپ ایلیجیبل ہیں, تو بالکل آپ کر سکتے ہیں. اور لیکن
یہ ذہن میں رکھیں کہ آپ یہ جرمنی سے نہیں کر سکیں گے، یہ آپ کو شینگن زون کے جو ممالک ہیں ان میں سے باہر آ کے کسی بھی، ایون آپ یو کے میں ہیں وہاں سے بھی D7 کر سکتے ہیں، یا پاکستان سے، دبئی سے، کسی بھی دوسرے ممالک سے آپ کر سکتے ہیں، لیکن جرمنی سے آپ D7 ویزا نہیں اپلائی کر سکیں گے۔ تو ایک تو یہ آپ کے لیے ایڈوائس، باقی کیونکہ آپ 75 ایئرز اولڈ ہیں تو آپ کے لیے جناب ہر قسم کی چھوٹ ہے۔ آپ مجھے ڈائریکٹ میسج کر سکتے ہیں، اگر آپ کے پاس میری فیس بک کی ID ہے ٹھیک ہے، ادروائز عدیل احسان لکھ کے تو فیس بک پہ مجھے ڈھونڈ لیں۔ اگر مجھے انسٹاگرام پہ ڈھونڈنا ہے تو انسٹاگرام پہ دیس اور پردیس لکھ کے تو وہاں پہ بھی مجھے آپ ڈائریکٹ میسج کر سکتے ہیں۔ اینڈ یوزلی آئی ڈونٹ رپلائی اینی ون، بٹ بیکاز یو آر سینئر سٹیزن دین آئی ہیو سو مچ رسپیکٹ، تو پلیز آپ مجھے اگر چاہیں تو ڈائریکٹ میسج کر سکتے ہیں۔ آگے جی، آگے ای میل ہے جی عدنان صاحب کی، انہوں نے لکھا سر آئی ایم فرام پاکستان اینڈ وانٹ ٹو گیٹ پورچوگل امیگریشن ود مائی وائف اینڈ 2 چلڈرن اینڈ son and daughter having age of 10 years and 7 years respectively. I am 41 years old having 70 years experience in textile sector. My qualification is BE textile and MS in total quality management. Need your kind guidance that how can I get immigration of Portugal. دیکھیں سر، جیسے میں ہمیشہ کہتا ہوں، اگر تو اسپانسرشپ لیٹر آتا ہے کسی فرینڈ اور فیملی ممبر سے تو پرتگال کو چھوڑ کے کسی بھی دوسرے شینگن کنٹری میں آپ ویزا ٹرائی کر سکتے ہیں۔ باقی یہ جو آپ نے لکھا ہے کہ آپ BE ٹیکسٹائل اور MS آپ نے کیا ہوا ہے، اور آپ جو ہیں اپنی ریلیونٹ فیلڈ میں اگر جاب ڈھونڈیں تو آپ جاب کی وجہ سے بھی باہر موو ہو سکتے ہیں۔ خیر کسی چیز کی بھی میں گارنٹی تو نہیں کرتا، لیکن آپ کے پاس ایک اچھی ریزن ہو سکتی ہے اگر آپ ویل کوالیفائڈ ہیں اور آپ نے ماشاءاللہ جتنا لمبا چوڑا ایکسپیرینس لکھا ہوا ہے تو آپ ٹرائی ضرور کر سکتے ہیں۔ تو یہ جناب اچھی بات یہ ہے کہ اگلی جو ای میل ہے یہ 24 اگست کی ہے جو مجھے شو ہو رہی ہے، لیکن یہ میں انشاءاللہ اپنی نیکسٹ ویڈیو میں پڑھوں گا، کیونکہ آج کی یہ ویڈیو کافی لمبی ہو گئی ہے، کیونکہ میں نے بھی تھوڑا سا 1-2 دن کا درمیان میں ناغہ کر لیا ہے، تھوڑا ریسٹ کر لیا، تو انشاءاللہ 24 اگست کی ای میل اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ ڈسکس کی جائے گی۔ تو تب تک اپنا خیال رکھیے گا اور دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔